مسيك الذين كفروا إلى جهنم زمرا. حتى إذا جاءوا وفتحت أبوابها خزنتها لم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب وللكافرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. دوستو راولپنڈی کی تاریخ کا یہ سب سے بڑا جلسہ عام جناب ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت پر راولپنڈی کے عوام کا اس سے بڑا اظہار اعتماد نہیں ہو سکتا. میں پاکستان پیپلز پارٹی راولپنڈی کی جانب سے قائد عوام فخر ایشیا چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری درخواست پر شرف قبولیت بخشا اور آج کے جلسہ عام سے خطاب کرنے کے لیے تشریف لائے. اس سے قبل کہ میں انہیں زحمت دوں ذرا نعروں کا اپنے پرانے جذبے کے ساتھ جواب آنا چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی، فخر ایشیا قائد عوام چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو، فخر ایشیا قائد عوام چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو. اے بھٹو ساڈا شیر ہے، بھٹو ساڈا شیر ہے. اب میں قائد عوام چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. میرے عزیز دوستوں، ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، محنت کش عوام، مزدوروں، کسانوں، میرے نوجوان دوستوں، میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنے چاہتا ہوں. میں آپ سب کا ممنون ہوں. آپ نے بڑی تکلیف اٹھائی ہے اور مجھے معلوم ہے کہ صبح سے لے کر آپ نے انتھک کوشش کے ساتھ یہاں جلسے گاہ میں میرا انتظار کیا ہے. میں بڑے عرصے کے بعد، کم از کم ایک سال کے بعد، راولپنڈی میں تقریر کر رہا ہوں. یہ میری پہلی تقریر نہیں ہے راولپنڈی میں. آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جب سے میں نے یہاں سیاست میں اپنی کوشش کی ہے اور دخل دیا ہے، جب سے میں سیاست میں آیا ہوں اس وقت سے لے کر، میں نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے کہ میں عوام کے ساتھ اور خاص کر کے یہاں راولپنڈی کے بھائیوں کے ساتھ میں اپنا رابطہ رکھوں اور قائم کروں اس کو. اور اس زمن میں میں نے بڑی تقریریں کی ہیں یہاں. میں نے کم از کم ایک تقریر کی تھی جب میں وزیر خارجہ تھا، لیکن اس کے بعد
اس کے بعد بھی میں نے یہاں انتخاب کے وقت میں، انتخاب سے پہلے، ایوب خان کے دور میں، یحییٰ خان کے دور میں، جب بھی کوئی خاص مطالبہ تھا، خاص بحران تھا، اس وقت میں نے کبھی راولپنڈی کو باہر نہیں رکھا تھا، ہمیشہ میں نے راولپنڈی میں تقریریں کی، اور آج بھی میں بڑے فخر سے، بڑی خوشی سے آپ کے سامنے آیا ہوں، آپ سے ملاقات کرنے آیا ہوں، آپ سے ملنا آیا ہوں، اور اس رابطے کو قائم رکھنے آیا ہوں۔ آپ ہمیشہ مجھ پر مہربان رہیں، آپ ہمیشہ میری جماعت پر مہربان رہیں، دکھ میں، سکھ میں، غم میں، خوشی میں، پریشانی میں، آپ نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے۔ مجھے الفاظ نہیں مل رہے ہیں کہ میں کیسا آپ کا شکریہ ادا کروں۔ لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں، لوگ غلط باتیں سناتے ہیں، لوگ جھوٹی جھوٹی باتیں کرتے ہیں، اس کے باوجود آپ نے ہماری حمایت کی ہے۔ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، کبھی کبھی تو میں خود سوچتا ہوں کہ یہ کیسے ہے، کیونکہ پروپیگنڈا تو ہو سکتا ہے، سیاست میں جھوٹی باتیں، پروپیگنڈا کی باتیں اس میں اختلاف کرتی ہے، لیکن ایک خاص جو دنیا کی بات ہے، جو دنیا سے ایک طوفان گزر رہا ہے، اور اس طوفان نے یہاں بھی پاکستان میں بھی اپنا اثر بتایا، وہ ہے مہنگائی کا۔ اس وقت میں، اس دور میں، نہ میرے دور میں نہیں، دنیا کے دور میں، یہ میں دنیا کی بات کر رہا ہوں، یہ نہیں کہ ہماری فیل سے، کہ ہماری غلطیوں سے، نہیں تو ہماری کوششوں سے، نہیں تو ہماری غلط فہمیوں سے، یہ جو دنیا کے آج کل موجودہ صورتحال ہے کہ مہنگائی، ہر چیز کی مہنگائی بڑھ گئی ہے۔ میں آپ کو بتانے چاہتا ہوں کہ ساری دنیا میں ایسا کوئی ملک نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی لوگ نہیں ہے جہاں انہیں اس پریشانی کا درپیش وہ نہ ہوئے۔ یہ دشواری جو ہے، یہ سب پر مبتلا ہے، سب پکڑے ہوئے اس بات میں۔ ایک زمانہ تھا پہلی جنگ عظیم کے وقت میں اور اس کے بعد، کہ ہر چیز کی قیمت گر گئی تھی، ہر چیز کی قیمت گر گئی تھی۔ اب وہ دور ہے جب ہر ایک چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے، اور اگر میں آپ کو کہوں کہ یہ صرف پاکستان میں ہوا ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ کی غلطی ہے، یہ آپ کی کوتاہی ہے، آپ نے کیوں اس چیز کی قیمت کو بڑھایا۔ لیکن فیصلے جو ہمارے ہاتھ میں ہیں، جس پر ہمارا کنٹرول ہے، اس کا آپ ہمیں مجرم بنا سکتے ہیں، ہمیں آپ پوچھ سکتے ہیں، ہمیں آپ گربان سے پکڑ کے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ بتائیے کہ یہ غلط فیصلہ کیسے ہوا۔ لیکن جناب، میرے بھائیوں، ساتھیوں، آپ نے بہت باتیں سنی ہے، ہر روز آپ بات سن رہے ہیں، ہر بازار میں، ہر گلی میں، ہر دکان میں، جناب مہنگائی بڑھ گئی ہے، مہنگائی بڑھ گئی، لیکن کیا اس حکومت نے بڑھائی ہے؟ کہ جیسے ہوا ہے، جیسے موسم ہے، کہ یہ ایک دنیا کی موسم، ساری دنیا اس موسم کو دیکھ رہی ہے، ساری دنیا اس دور کو دیکھ رہی ہے۔ اب پاکستان، آپ جانتے ہیں کہ پاکستان خود کفیل نہیں ہے، یہ بھی ہمارا قصور نہیں ہے کہ اگر ہم خود کفیل نہیں ہے، اگر فولاد کا، اگر لوہے کا کارخانہ پاکستان میں نہیں ہے، اور اگر ہم اپنے کارخانے نہیں بنا سکتے ہیں، ہر چیز اگر ہمیں باہر سے منگانی پڑتی ہے، تو اس میں اس حکومت کی غلطی نہیں ہے۔ 25 برس میں کیوں نہیں فولاد کے کارخانے کو انتظام کیا گیا؟ کیونکہ یہ تو ایک بنیادی بات ہے، ملک کی آزادی ہوتی ہے، آزادی کے ساتھ اس قسم کے اہتمام ہوتے ہیں، اس قسم کا بندوبست ہوتا ہے کہ فوراً آزادی کے بعد وہ فولاد کے کارخانے بناتے ہیں۔ آپ ہندوستان کو دیکھ لیں، ہندوستان کی آزادی سے پہلے ٹاٹا نگر میں، بہار کے کلکتے کے قریب ٹاٹا نگر میں فولاد کے کارخانے تھے، وہ تو ان کی آزادی سے پہلے۔
انگریزوں کے دور میں، بعد میں آزاد بنے تو دو تین اور فولاد کے کارخانے انہوں نے بنائے، کیونکہ اگر آپ اپنے کارخانے نہیں بنائیں گے، اگر آپ اپنی چیزیں ملک میں نہیں بنائیں گے اور اگر ہر چیز باہر سے آنی پڑے گی، اگر سائیکل بنتی ہے تو وہاں اس کی اسمبلی ہوتی پاکستان میں، لیکن باہر سے مال آتا ہے، موٹر کا، کارخانے کا، ہر چیز کا باہر۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری اقتصادیت اتنی خراب، اتنی غلط تھی کہ ہمیں ہر چیز باہر سے منگانی پڑی، اب دنیا کی ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے، ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے۔ اس سلسلے میں ہم کیا کریں کہ اگر ان کی انہوں نے اپنی ہر بات کی، ہر چیز کی، ہر نقصے کی، ہر پرزے کی انہوں نے قیمت بڑھا رکھی ہے۔ ایک تو یہ وجوہات ہے کہ کیوں قیمتیں بڑھی ہیں، کیوں مہنگائی ہے۔ لیکن اب آپ دیکھتے ہیں کہ 30 دسمبر کو 10 دن کے اندر میں فولاد کے کارخانے جو ہمارا کراچی میں بن رہا ہے 20 لاکھ کا، جہاں 20 لاکھ ٹن فولاد بنے گا کارخانے کا، اس کی جو کام تعمیری کام ہونے والا ہے اس کا بنیاد میں 30 تاریخ کو رکھنے والا ہوں، 2 سال کے اندر۔ پھر ہم اپنے کارخانے بنا سکیں گے۔ بیٹھ جائے بھائی، بیٹھ جائے۔ پھر ہم اپنے کارخانے بنا لگیں گے، پھر ہم بیٹھے بیٹھے پھر ہم اپنے کارخانے بنائیں گے، پھر باہر سے چیزوں کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ایک تو بات یہ ہے کہ دنیا میں آپ دیکھیں، انگلستان سے لے کر، یورپ سے لے کر، روس سے لے کر، امریکہ سے لے کر، ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے، اس لیے اس کا اثر ہم متاثر ہوئے ہیں اس کا، یہ نہیں کہ ہم نے خود بڑھائی ہے ان چیزوں کی قیمت۔ میں آپ کو ذمہ داری سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم سے اس بات میں غلطی ہو جاتی تو میں کہتا کہ میں لائق نہیں ہوں حکومت چلانے کے لیے، میں آپ کو پھر کہتا کہ میں ناکامیاب رہا ہوں۔ لیکن جب میرے ہاتھ میں بات نہیں ہے، جب میری حکومت کے ہاتھ میں بات نہیں ہے، جب یہ دنیا کا اثر ہے، جب یہ دنیا کا دور ہے، جب ساری دنیا جیسے میں نے کہا متاثر ہے اس مہنگائی کا، تو میں اس سلسلے میں کیا کروں؟ آپ لے لیں عربستان اور یہود اسرائیل کی جو لڑائی اب ہوئی ہے، اب یہ لڑائی، اس لڑائی کے بعد تیل کی قیمت بڑھ گئی ہے، تیل کی قیمت پاکستان نے نہیں بڑھائی ہے، یہ عربوں کا فیصلہ ہے، اور ہم نے کہا ہے کہ عربوں کے فیصلے کا ہم خیر مقدم کریں گے، ہم نے کہا ہے کہ جو فیصلہ عرب کریں اس کا ہم خیر مقدم کریں گے۔ جب ہم عربوں کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں، جب ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کی مدد کریں گے، ہم ان کے لیے قربانیاں کریں گے، تو یہ ان کا فیصلہ ہے، اور انہوں نے دنیا کو 3 درجوں میں تقسیم کیا ہے، ایک دوستوں کی حیثیت جو رکھتے ہیں، دوسری جو غیر جانبدار ہیں، تیسرے جو دشمن ہیں۔ اب ہمیں انہوں نے اپنی دوستوں کے درجے میں تقسیم کیا ہے، لیکن اس کے باوجود دوستوں کے جو بھی جو دوستوں کے جو درجہ ہے وہاں بھی قیمت بڑھی ہے، سب سے کم، سب سے کم۔ اب اس فیصلے کے بعد ہمیں، اب جہاں ہم پیسے پہلے تیل کے دیتے تھے، کم از کم ہمیں 100 کروڑ روپے زیادہ دینے پڑیں گے، 100 کروڑ روپے، وہ بھی دوستوں کے درجے میں رہ کر۔ خدا نے خواستہ اگر ہم غیر جانبدار میں اگر ہمیں رکھتے تو 300 کروڑ ہمیں دینے پڑتے، اگر دشمنوں کے درجے میں رکھتے تو 700 کروڑ ہمیں دینے پڑتے۔ کہاں سے لاتے اگر ہم 700 کروڑ، نہیں تو 300 کروڑ اور 100 کروڑ، جب سالانہ آمدنی 900 کروڑ ہے ملک کی، جس قوم کی سالانہ آمدنی 900 کروڑ ہے، تو وہ کہاں سے 100 کروڑ؟ بھی ایک بڑی چیز ہے، کوئی معمولی چیز نہیں ہے، لیکن اگر 300 نہیں تو 700 ہوتے تو کہاں بٹھا بیٹھ جاتا، اقتصادیت نہ چلتی، کام نہیں چلتا۔ اب اس میں ہمارا کون سا قصور ہے، اس میں ہم سے کون سی غلطی ہوئی؟
تو جناب آپ لوگ اب جانتے ہیں سیاسی شعور ہے آپ میں، یہ نہیں کہ آپ سمجھتے نہیں، یہ نہیں کہ آپ دنیا کو نہیں جانتے، آپ نے دنیا کو دیکھا نہیں ہوگا، لیکن جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے اس کو آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ ایک طرف سے اگر مشرق وسطی میں جنگ ہوتی ہے اور ہمارے دوست دشمن بھی نہیں، ہمارے دوست کوئی فیصلہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاید مشرق وسطی کا مسئلہ اسی صورت سے حل ہو سکتا ہے، تو ہم کیسی اس کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ ہم نہیں مخالفت کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر پھر تیل کی قیمت بڑھتی ہے، اگر پھر اس کے ساتھ بس کی کچھ قیمت بڑھتی ہے، اگر کوئی ٹیکسی کی قیمت بڑھتی ہے، اگر کوئی رکشہ کی قیمت بڑھتی ہے، تو اس میں اس غریب حکومت کا کون سا قصور ہے؟ ہم نے کون سا غریبوں کے سرمایہ لے کر اور اس قیمت کو بڑھایا؟ ہم نے کون سا غریبوں کا خون پی کر اور اس قیمت کو بڑھایا؟ یہ تو جناب ہے دنیا کی حالت، یہ ہمارے کنٹرول کی بات نہیں ہے۔ کیونکہ میں نے کہا صاف آؤ، سیدھی بات کرو، مہنگائی کی بات کرو، کیونکہ میں یہ نہیں دیکھتا ہوں، کیونکہ میں حکومت میں ہوں، اس لیے میں آپ سے جو باتیں جو آپ کو ناپسند ہے ان کو میں چھپاؤں، اور میں صرف نعرے لگاؤں اور آپ سے وہ باتیں کروں جو آپ کو پسند آئے۔ نہیں، مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ آپ میں کوئی فرق نہیں ہے، میں ہوں یا کھڑا ہوں، میں کھڑا ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ آپ مجھے ہمیشہ پوچھ سکتے ہیں کہ دیکھیے ہم نے تم میں اعتماد رکھا تھا، ہم نے تمہیں کامیاب کیا، تم ہمارے لیے کیا کر رہے ہو؟ میں راجہ بازار میں بھی آ کے بیٹھا ہوں، میں پھر بھی آ کے راجہ بازار میں بیٹھ سکتا ہوں، پھر بھی آپ کے ساتھ آ کے بات کر سکتا ہوں۔ کیونکہ اللہ تعالی میرے دوستوں، کیونکہ میں کیوں آپ کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، کیوں آپ کے سامنے میں اپنی پیشی دے سکتا ہوں؟ کیونکہ اللہ تعالی میرا ضامن ہے، اللہ تعالیٰ میرا ضامن ہے کہ مجھ سے ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے، مجھ سے ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے جو میں نے اپنے قوم کے خلاف کیا ہے، میں سے ایسے کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے۔ ہاں ہاں، مشکلاتیں بڑی ہیں، دشواریاں بڑی ہیں، آپ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ جناب ہمیں یہ تکلیف ہے، ہمیں چینی نہیں مل رہی ہے، ہمیں گھی نہیں مل رہا ہے، لیکن اگر میں کہوں کہ میں اور میری حکومت نہیں تو ہم نے یہ بلیک مارکیٹنگ کی ہے، نہیں تو ہم نے باہر مال بھیجا ہے، تو آپ پھر میں آپ کے ساتھ راجہ بازار میں آ کے نہیں بیٹھوں گا، میں آپ کو آ کے کہوں گا کہ جناب ہاں یہ بات صحیح ہے، یہ بات درست ہے، آپ کی تکلیف بڑی ہے، ملک کی تکلیف بڑی ہے، لیکن آپ کم از کم دیکھ تو لیں کہ وجوہات کیا ہے، اور اس میں اگر اس گناہگار کا قصور ہے، میں نہیں کہتا ہوں کہ مجھ سے غلطیاں نہیں ہوئی ہیں، میں انسان ہوں، انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، میں مانتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ یہ اس دو سال کے عرصے میں غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی، کہ لیکن مجھے آپ بتائیں کہ کوئی ایسی خاص بات، ایسی کوئی ٹھوس بات جس میں اس حکومت سے غلطی ہوئی ہوگی، تو میں کہوں گا کہ میرا جرم ہے، میں کہوں گا پھر آپ انصاف کریں، میں کہوں گا کہ جو سزا آپ دینے چاہتے ہیں وہ سزا مجھے آپ دیں، لیکن جناب اس دو سال کے عرصے میں، یہ دو سال، اس دو سال کے عرصے میں آپ مجھ سے پوچھیں، آپ میری ذات سے پوچھیں کہ کیا کیا مشکلات ہمیں دیکھنی پڑی ہیں، اقتصادیات، سماجی اور سیاسی، بین الاقوامی، ہر قسم کی، ہر قسم کی۔ اب کہتے تھے کہ جناب آپ نے الیکشن کے پہلے آپ نے کہا کہ ہم یہ منشور کہتا ہے وہ ہم کریں گے، ایسے کہیں تو منشور کو تو بھی آپ دیکھیں، کہاں ہم منشور کے خلاف گئے ہیں؟ کیا ہم نے نظام میں تبدیلی لائی ہے کہ نہیں لائی ہے؟ کیا ہم نے سرمایہ داروں کو کنٹرول میں رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے؟ وہ زمانہ تھا جب زمیندار اپنے مظاہروں کے ساتھ کیا سلوک تھا ان کا، کیا کیا نہیں کرتے تھے۔ اب اگر زمیندار بیج نہیں دے رہا ہے جو پہلے کسانوں کو، مظاہروں کو دینا تھا، اب اگر وہ بیج نہیں دیتا ہے تو ہم ان کو جیلوں میں بھیجتے ہیں، ان پر ہم ان کو ہم
ان پر ہم ایکشن لیتے ہیں، ان پر ہم ایکشن لیتے ہیں۔ ہم نے جناب تبدیلی لائی ہے، ہم نے نظام میں تبدیلی لائی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں اب دو سال کے بعد کہ ہم لائیں گے، پہلے میں آپ کو کہتا تھا کہ ہم لائیں گے انشاءاللہ تعالی، میں کہتا تھا آپ کو ہمیں آپ، اب میں آپ کو یہ دعویٰ سے کہہ سکتا ہوں کہ تبدیلی آئی ہے اور آپ دیکھیں گے اس کے نتائج، اس کے نتائج ہونے والے ہیں۔ کیا آپ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ مزدوروں کے زندگی میں تبدیلی لائی ہے؟ آئی ہے مزدوروں کے زندگی میں تبدیلی، کوئی نہیں انکار کر سکتا ہے، کوئی نہیں انکار کر سکتا ہے۔ اور مجھے معلوم ہے کہ پروپیگنڈا ہوتا ہے، غلط چیزیں کہی جاتی ہیں، لیکن جو مزدور ہیں جو دیکھ رہے ہیں، ہاں مہنگائی ہے، میں کہتا ہوں مہنگائی اس پر میں، لیکن مہنگائی کے علاوہ اور اس پر بھی انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ دنیا کی صورتحال یہ نہیں رہے گی ہمیشہ کے لیے، اس میں بھی فرق آئے گا، اس میں بھی فرق آئے گا۔ لیکن ایک تو دنیا کی صورتحال ہے، دوسرا مشرقی پاکستان علیحدہ ہو چکا ہے، اس کے نتائج بھی ہیں۔ سکے کی قیمت گر گئی تھی، سکے کی قیمت میں نے نہیں گرائی تھی، سکے کی قیمت بذات خود گر گئی تھی۔ اس سکے کی قیمت کا گرنا، اس مشرقی پاکستان کا علیحدہ ہونا، دنیا کی صورتحال اقتصادیت تباہ ہو چکی تھی۔ دو سال جب میں نے اس عہدے کو سنبھالا، اس وقت میرے ساتھی مجھے کہتے تھے کہ کیسے چلاؤ گے، چلانے کے لیے کچھ چیز رہ جاتی ہے، یہاں کیا چیز رہ گئی ہے کہ تم چلاؤ گے؟ کیونکہ آخر کچھ چیز تو رہ جاتی ہے، یہاں کچھ چیز ہی نہیں رہ گئی ہے۔ ملک کو شکست ملی ہے، جنگ میں شکست، 90,000 تقریباً 1,00,000 جنگی قیدی ہندوستان کے ہاتھوں میں، 5,000 میل کا رقبہ دشمنوں کے ہاتھوں میں، سیالکوٹ میں اور تھرپارکر میں، اور اقتصادیت کی تباہی۔ اس ملک میں دستور ہی نہیں تھا، دستور بھی نہیں تو پھر کہتے ہیں کہ بھٹو تو ڈکٹیٹر ہے، بھٹو تو ظالم ہے، ہر نقص بھٹو میں ہے، ہر چیز، ہر غلطی جو ہوتی ہے وہ میں اس کا ذمہ وار ہوں۔ میں آپ نے آپ سے وعدے کیے تھے، اسی میدان، اسی سرزمین سے، اسی جلسے گاہ سے میں نے آپ کو کہا تھا کہ جمہوریت کے لیے ہم جد و جہد کریں گے۔ تو دیکھ لیجئے اب کچھ بھی کہیں، جس ملک نے 25 برس میں اپنا آئین نہیں بنایا، جس ملک نے 25 برس کی کوشش کے باوجود آئین نہیں بنا سکے، اس حد تک کہ ایوب خان نے کہا کہ اس قوم سے آئین نہیں بن سکے گا، اس لیے میں اپنا آئین دیتا ہوں۔ اور یحییٰ خان نے بھی کہا کہ میں نے بڑی کوشش کی کہ اسمبلی یعنی عوام آئین بنائے، آئین عوام نہیں بنا سکتے، میں اپنا آئین دوں گا۔ میں نے کب آپ کو کہا کہ میں اپنا آئین دوں گا؟ میں نے کہا کہ دستور بنائیں گے، اور دستور 2 سال کے اندر، جہاں ایک دستور 25 برس میں نہیں بن سکا، یہاں 2 سال کے اندر 2 دستور، ایک عبوری دستور، وہ بھی میرا بنا ہوا عبوری دستور نہیں تھا، وہ بھی اسمبلی نے، قومی اسمبلی کا بنا ہوا عبوری دستور تھا، عبوری دستور۔ اس کے بعد مکمل دستور وہ بھی قومی اسمبلی کا بنا ہوا، اور کون سا دستور؟ وہ دستور جو اسلامی، وہ دستور جو وفاقی، وہ دستور جس میں جمہوریت کی حفاظت، جمہوریت کی سلامت۔ جناب اور میں کیا کروں جمہوریت کے لیے؟ اور کون سی خدمات ہم جمہوریت کے لیے کر سکتے ہیں؟ کون کہتا ہے کہ جمہوریت کے وعدے ہم نے پورے نہ کیے؟ جمہوریت کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے کہا تھا کہ اسلامی نظام، تو دستور کو آپ دیکھیں، ہر جماعت، ہر سیاسی جماعت جس کی اسمبلی میں رکنیت ہے، انہوں نے سب نے کہا ہے، سب نے قبول کیا ہے، سب نے دستخط کر کے کہا کہ یہ دستور جو ہے اسلامی دستور ہے۔ تو اسلامی دستور بھی آپ کو بنا کے دیں، اسلام
اسلامی دستور بھی بنے، اسلامی دستور بھی بنے، جمہوریت کا دور بھی آئے۔ یہ جو دنیا کی اقوام متحدہ اور بین الاقوامی باتیں، ان کا بھی ہم مقابلہ کریں، ملک کا تعمیری کام بھی کریں، ترقی بھی ہو۔ آپ دیکھ لیں زراعت کی ترقی، غریبوں کی ترقی، جو ہماری اکثریت کے لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں۔ ہاں ہم شہروں کے لیے بھی بہت کچھ کریں گے انشاءاللہ تعالی، شہروں کے لیے کر رہے ہیں، شہروں کے لوگوں کے لیے ہم مکانات بنائیں گے۔ ہمارا پروگرام ہے کہ شہروں میں غریبوں کے لیے، کسانوں، مزدوروں کے لیے، محنت کش عوام کے لیے ہم مکان بنائیں گے۔ جو کیونکہ ہمارے پروگرام میں ہم نے آپ کو کہا تھا کہ ہم مکان بنائیں گے، یہ مکان بنیں گے۔ لیکن دیہاتوں میں، میں آپ کو ایک خوشخبری دے رہا ہوں، کیونکہ 80% ہی ہمارے لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں، میں نے اپنی حکومت سے یہ فیصلہ کروایا ہے، یہ فیصلہ ہماری حکومت سے ہو چکا ہے کہ ہم دیہات میں ہر خاندان کو کوشش کر کے اپنی گھر کی بنانے کی جگہ غریبوں کو مفت میں دیں گے، کم از کم 5 مرحلے۔ جیسے میں نے کہا ہے کہ یہ غریبوں کے لیے، غریبوں کے لیے جو، غریبوں کے لیے جو جھگیوں میں رہ رہے ہیں، جن کو اپنے اپنے مکان شاید ہوں گے لیکن ان کے حقوق نہیں ملے ہیں، تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور یہ ہم شروع کر رہے ہیں، اس کو پنجاب سے شروع کر رہے ہیں، پنجاب سے شروع کر رہے ہیں۔ تو جناب ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، غریبوں کی خدمت کرنے کے لیے، غریبوں کی خوشحالی کے لیے ہم ہر کچھ کر رہے ہیں۔ لیکن پھر بھی یہ جو اس میں اختلاف کے لوگ ہیں، کہتے ہیں جناب ملک میں جمہوریت نہیں ہے، ملک میں یہ نہیں ہے، ملک میں مہنگائی ہے، ملک تباہ ہو چکا ہے۔ تو میں ان کو کہنے چاہتا ہوں کہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملک میں جمہوریت نہیں ہے، ملک تباہ ہو رہا ہے؟ ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی طاقت بڑھ رہی ہے، ہمارے دشمن بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی طاقت بڑھ رہی ہے۔ پاکستان کی جب طاقت بڑھ رہی ہے تو یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ اور اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری بات مانی نہیں جائے گی، تو ہم نئے ملک بنائیں گے، ہم سرحدوں کو آگے لے آئیں گے، ہم بلوچستان کو آزاد کریں گے، ہم سرحد کو آزاد کریں گے۔ جناب یہ کس قسم کی باتیں ہیں؟ اگر مثال سے میں کہوں، اگر جمہوریت نہ بھی ہو، لوگ اپنے ملک کو تقسیم اس لیے نہیں کرتے ہیں کہ وہ حکومت میں نہیں ہے، نہیں تو ان کو وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں جمہوریت نہیں ملی ہے۔ کس ملک میں کون ہیں ایسے لوگ جو کہیں گے کیونکہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت نہیں ہے اس لیے ہم ملک کو تقسیم کریں گے؟ کہتے ہیں کہ جی ہم علیحدہ کر دیں گے، ہم بلوچستان اور سرحد کو علیحدہ کر دیں گے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، سن لو اچھی طرح سے بات پاکستانیوں، اچھی طرح سے کان کھول کر بات سن لو، کس انسان کو، کس شخص کو، کس جماعت کو جرت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو اور نقصان پہنچا سکے؟ سن لے آپ میری تقریر سنیں تو یہ بالکل غلط بات ہے، بھول جاؤ اس بات کو کہ پاکستان خطرے میں ہے، پاکستان اور ٹوٹ جائے گا، کسی صورت میں پاکستان نہیں انشاءاللہ ٹوٹے گا، ہم نہیں ٹوٹنے دیں گے، پاکستان کی ترقی بڑھتی جائے گی۔ میرے دوست،
میرے دوست کہتے ہیں کہ بلوچستان میں ظلم ہو رہا ہے، بلوچستان میں کہتے ہیں کہ چار ڈویژن فوج کی، چار ڈویژن لڑ رہی ہے بلوچستان میں۔ میں آپ کو قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ غلط، بالکل غلط، یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ جھوٹا پروپیگنڈا ہے، یہ دشمنوں کا پروپیگنڈا ہے، یہ پاکستان کے دشمنوں کا پروپیگنڈا ہے، وہ پاکستان کو جو نقصان پہنچانے چاہتے ہیں ان کا پروپیگنڈا ہے، جو ہندوستان کے ایجنٹ ہیں ان کا پروپیگنڈا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ اور جو یہ باقی ہیر پھیر ہے میں ان کو سامنے، میں ان کو بتانے چاہتا ہوں، میں ان کو بتانے چاہتا ہوں کہ ہیری پھیری نہیں چلے گی، آسان ہے۔ بڑی آسان چیز ہے، بڑی آسان چیز ہے۔ کہتے ہیں کہ تقریر میں کہتے ہیں یہ حکومت بے غیرت ہے، یہ حکومت بے غیر جمہوری ہے، یہ حکومت ایسی ہے، یہ حکومت ظالمانہ حکومت ہے۔ میں ان کو کہنے چاہتا ہوں کہ تقریریں آپ کریں، ہم آپ کی تقریروں سے نہیں ڈرتے ہیں، اگر ہم آپ کی تقریروں سے ڈرتے تو ہم سے بھی غلطیاں ہوتی۔ آپ کرتے جائیں اپنی تقریریں، پاکستان کے لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے خیر خواہ کون ہیں، ان کی کون خدمت کرتا ہے۔ اور اگر آپ نے کہا کہ یہ حکومت ظالمانہ حکومت ہے، ہم ظالم نہیں ہیں، ہم کسی صورت میں ظالم نہیں ہو سکتے ہیں، ہم غریبوں، یہ غریبوں کی حکومت ہے، یہ محنت کشوں کی حکومت ہے، یہ عوام کی حکومت ہے، عوام کی حکومت کسی صورت میں ظالمانہ حکومت نہیں ہو سکتی ہے۔ اگر لیکن اگر ہم نے ظلم ظالموں سے کیا تو یہ انصاف کا تقاضا ہے کہ ہم ان کے ساتھ، ان کے ساتھ۔ یہ لوگ ہیں اب بنگلہ دیش کی باتیں کر رہے ہیں، ان کا بھی ہاتھ تھا بنگلہ دیش کو بنانے میں۔ کون کہتا ہے ان کا ہاتھ نہیں تھا بنگلہ دیش کو بنانے میں؟ ان میں اور مجیب الرحمان میں کون سا فرق تھا؟ کوئی فرق نہیں تھا۔ یہ مغربی پاکستان کے مجیب الرحمان تھے، وہ مشرقی پاکستان کا مجیب الرحمان تھا۔ تو جناب یہ ہمیں، یہ ہم نے اپنی تقریروں سے نہیں ڈرا سکتے ہیں۔ آج کل انہوں نے ایک نئی حرکت شروع کی ہے، وہ کیا ہے کہ مکانوں میں گرینیڈ پھینکتے ہیں، اس سے بھی ہم نہیں ڈر جائیں گے، ان چیزوں سے ہم نہیں ڈریں گے۔ اچکزائی خان، عبدالصمد اچکزائی، ساری دنیا جانتی ہے، یہ ہر پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ وہ پاکستان کی حکومت کے ساتھ تعاون کرتا تھا، وہ میری حکومت کا میرا ساتھی تھا، ہماری حکومت کی اس نے حمایت کی۔ لیکن کیونکہ وہ وفادار تھا، کیونکہ اس نے حکومت کے ساتھ حمایت کی، کیونکہ اس نے کوشش کی کہ ہمارے ہاتھ مضبوط ہوں، کیونکہ اس نے کوشش کی کہ بلوچستان میں امن امان ہو، تو ہینڈ گرینیڈ بم اس کے مکان میں یہ خود پھینکتے ہیں، اور بعد میں کہتے ہیں کہ جناب ہینڈ گرینیڈ پھینکا گیا اور یہ حکومت کا اس میں ہاتھ ہوگا، حکومت کا ہاتھ ہوگا۔ ہر بات میں، ہر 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 بات میں، ہر چپ کریں بھائی، چپ کریں، ہر چیز میں کہتے ہیں کہ حکومت نے یہ کروایا، اگر بارش ہوتی حکومت نے کروایا، اگر اگر ولی خان، اگر سیلاب ہوتا کہ یہ کیونکہ حکومت ہے، اس حکومت کے وقت میں یہ سیلاب ہوا، کہ جیسے پہلے سیلاب پاکستان میں کمی نہیں ہوئے تھے۔ لیکن اگر ولی خان پر، اگر ایک نیشنل عوامی لیڈر پر اگر کوئی حملہ ہوتا ہے، اگر اس کے دشمن، آخر ہر قسم کے دشمن ہو سکتے ہیں، ہر قسم کے دشمن ہو سکتے ہیں، ذات کے دشمن ہو سکتے ہیں، مظاہرین ہو سکتے ہیں، وہاں کا جو مقامی دشمنی ہے وہ ہو سکتی ہے،
ہم پر حملے ہوئے ہیں, دوسروں پر حملے ہوئے ہیں. اب ہر جو بھی ملتا ہے اخبار نویس ولی خان سے کہتا ہے چار حملے مجھ پر اس حکومت نے چار حملے کروائے, مجھے قتل کرنے کے چار کوششیں کی گئی ہیں. ولی خان ہم نے, ولی خان کو معلوم ہے کہ ہم نے یہ کوئی کوشش نہیں کی ہے. ولی خان کو معلوم ہے اگر ہم کوشش کرتے تو ہم اتنے اندھے اور کارے نہیں ہیں کہ ہم اپنے نشان کو نہیں لگا سکتے تھے. لیکن ہر تقریر میں جناب, ہر بات میں یہ صرف تحسب پھیلا رہا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں خون خرابہ ہو, یہ چاہتے ہیں کہ جیسے بنگلہ دیش میں ہوا ایسے. یہ جب کہتے ہیں کہ بھٹو کروا رہا ہے, بھٹو نہیں کروا رہا ہے, یہ خود کروانے چاہتے ہیں. لیکن میں ان کو نوٹس دیتا ہوں, میں ان کو کہنے چاہتا ہوں کہ یہ کتنی بھی کوشش کریں, کہاں سے بھی امداد لے آئے اور باہر سے امداد نہیں ملے گی. کیوں ملے گی باہر سے امداد نہیں ملے گی. یہ کتنی بھی کوشش کریں, یہ کیا بھی کریں, پاکستان کو اور یہ نقصان نہیں پہنچا سکیں گے کچھ بھی. ایک نہیں میں کہتا ہوں کہ اس کے باوجود ہماری فراخ دلی آپ دیکھیں, ہمارے انصاف کے جو طریقے ہیں ان کو آپ داد دیں, کہ میں کہتا ہوں کہ ہم نے ہر بات میں باوجود پاکستان کے لیے آپ غریبوں کے لیے ان کے ساتھ تعاون کیا, دستور بنانے میں تعاون کیا, ان کو حکومتیں دی, ان کے ساتھ معاہدے کیے, ان کو گورنری دی, ان کو وزارتیں دی, ان کے وزیر بنے, ان کے گورنر بنے. ہم سے کون سی کوتاہی ہوئی, ہم سے کون سی غیر جمہوری بات ہوئی جناب. ہم نے تو ہر بات میں اپنا ہاتھ آگے بڑھایا, ہم نے کہا چلو بیٹھ کر مذاکرات کے طریقے سے, مذاکرات کے ذریعے سے ہم ہر چیز کا حل ڈھونڈ سکتے ہیں. ہم ہیں اکثریت جماعت, پیپلز پارٹی اکثریت جماعت. اس کے باوجود ہم نے کہا نہیں چلو آپ کے ساتھ بیٹھ کے دستور بناتے ہیں, آپ کو حکومتیں دیتے ہیں. کون سی ناانصافی ہم سے ہوئی, اور ابھی بھی اس کے باوجود کہ انہوں نے ہمارے خلاف تقریریں کی ہیں, پاکستان کے خلاف تقریریں کی ہیں, قائد اعظم کے خلاف تقریریں کی ہیں, اور ہر قسم کی شدید نکتہ چینی کی ہے. ہم کیا کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ چلو باتیں کریں, مذاکرات کریں, مفاہمات کے طریقے سے ہم اور بھی مسئلے حل کر سکتے ہیں. کیونکہ میں نے تو ان کو چند دن ہو گئے کھانے کی دعوت دی تھی. اب میں نے جب کھانے کی دعوت دیتا ہوں, میں مذاکرات کرنے چاہتا ہوں, میں ان سے گفتگو کرنے چاہتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ ہم جمہوریت کے قائل ہیں, کیونکہ اس ملک کی سلامتی ہم چاہتے ہیں, کیونکہ اس ملک کے استحکام کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. اور کون سی ہماری منشا ہے, ہماری اور کوئی منشا نہیں ہے. لیکن یہ ہم جو دعوت دیتے ہیں یہ ایک کمزوری کی جگہ سے نہیں دے رہے, یہ نہیں سمجھا جائے کہ ہم کمزور ہیں اور اس لیے ہم ڈر رہے ہیں. یہ ڈرنے کی بات نہیں ہے, ڈر کے وجہ سے ہم دعوتیں نہیں دے رہے, ڈر کے وجہ سے ہم باتیں کرنے نہیں چاہتے. ہم پاکستان کے لیے, پاکستان کے بقا کے لیے, پاکستان کے بہبودی کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے ہم کہتے ہیں. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ بس اب یہ پریشان ہو گئے, اب یہ بے بس ہو گئے, اب یہ مجبور, کوئی مجبوری نہیں ہے, مجبوری نہیں ہے, یہ پاکستان کے بہبودی کے لیے ہے. اور میں پاکستان کے بہبودی کے لیے نہ صرف ان کے ساتھ ملنے کو تیار ہوں, نہ صرف ولی خان کے ساتھ ملنے کو تیار ہوں, لیکن ولی خان
کہ جو دوسرے دوست ہیں میں ان کے ساتھ بھی ملنے کو تیار ہوں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اندرا گاندھی کے ساتھ بھی ہم ملاقات کرنے کو لیے تیار ہیں. تو نصر علی خان کے ساتھ اب ہم کہتے ہیں کہ ہم ہندوستان کی حکومت کے ساتھ بھی بات کرنی چاہتے ہیں. ان کی جہاں سرپرستی ہے کیوں پھر ہم اپنا وقت ضائع کریں ان کے ساتھ, اگر یہ ہمیں بات ہمارے ساتھ بات نہیں کریں گے کہ ان کے سرپرست ہیں, ان کے ساتھ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اور کہتا ہے مائی اندرا گاندھی. جناب اب میں نے کون سا میں نے گناہ کیا اگر میں نے کہا مائی اندرا گاندھی؟ کیا وہ آخر مائی ہے کہ نہیں ہے؟ کہتے کیوں کہتا ہے کہ مائی اندرا گاندھی. مجھے ان کے لیے احترام ہے, وہ ہندوستان کے وزیر اعلی ہے, لیکن اس کو شری ماتا ہندوستان میں کہتے ہیں, انگلستان میں میڈم کہتے ہیں, اور میں نے اپنی قوم کی اپنی دیہات کی زبان میں جب کہا کہ مائی تو کہتا ہے کیوں کہتے ہیں مائی. اس پر بھی وہ ناراض ہوتے, ایسی چیز پر بھی ناراض ہوتے. اور ہم ہندوستان کے ساتھ جب ہم ولی خان کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں تو کیوں نہیں ہم ہندوستان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار؟ اور ہم ہندوستان کے ساتھ بات کریں گے, لیکن جو ہماری بات ہوگی وہ ہمیشہ پاکستان کے حق میں ہوگی. یاد رکھو اچھی طرح سے پاکستانی, کسی صورت میں ہم مصلحت نہیں کریں گے, کسی صورت میں پاکستان کو نقصان پہنچانے نہیں دیں گے, کچھ بھی ہو جائے یہ میرا آپ کے ساتھ وعدہ ہے, یہ میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ. اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ کشمیر کے مسئلے پر یہ پھر ہمارے دوست کہتے ہیں کہ میری تقریریں جو کشمیر کے مسئلے پر تھی, جو میں نے کہا کہ ہڑتال ہم کرنا چاہتے ہیں, تو اگر ہم نے ہڑتال کیا تو اس میں کون سا نقصان ہوا؟ اگر ہم نے ہڑتال کیا اور ساری دنیا نے دیکھ لیا کہ ہمارے ہڑتال کے کہنے پر سارے کشمیر, مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر میں سارے کشمیر نے ہڑتال کیا, تو کیا ثابت کر کے بتاتی ہے چیز؟ صرف یہ چیز ثابت ہو کے ہوتی ہے کہ وہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں, وہ لوگ ہماری چیز مانتے ہیں, وہ لوگ ہمارے وعدے پر چلتے ہیں, وہ ہمارے کہنے پر چلتے ہیں, وہ ہماری بات مان رہے ہیں. تو یہ ہڑتال کی جو تجویز ہے یہ کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ ان کو ناراض نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اگر مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہمارے ساتھ نہ ہوتے, اگر ان کا تعاون ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو اس صورت میں وہ ہڑتال کی بات نہ مانتے. لیکن کیونکہ میں نے کہا ہے کہ ہم ہڑتال کی کال دیں گے, ایک جمعے پر کال دیں گے, تو یہ دنیا کو صرف بتانا ہے, دنیا کو صرف بتانا ہے کہ کشمیر کے لوگ پاکستان کے ساتھ ہیں. اور میں نے کبھی نہیں کہا کشمیر میں کہ جی کشمیر کے لوگ اب بھول جائیں کشمیر کے مسئلے کو. میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ کشمیر کے لوگ کشمیر کے مسئلے بھول جائیں؟ ساری دنیا بھول سکتی ہے, میں کسی صورت میں کشمیر کے مسئلے کو نہیں بھول سکتا ہوں. حق خود ارادیت کے لیے ہم نے قربانیاں کی ہیں, اور ہم اور بھی قربانیاں کریں گے. ہم اپنے اصولوں کے ساتھ کبھی نہیں مصلحت کریں گے. اس لیے یہ بھی پروپیگنڈا غلط ہے, کیونکہ جو تقریریں میں نے کی کشمیر میں اس میں ہندوستان کی حکومت نے احتجاج کیا. ہندوستان کی حکومت کیوں احتجاج کرتی؟ ہندوستان کی حکومت کسی صورت میں احتجاج نہ کرتی اگر میں ان کے حق میں تقریریں کرتا, اگر جو ان کی بات تھی اگر میں ان چیزوں کو ہم ان قبول کرتا تو پھر ہندوستان کی حکومت تو خوش ہوتی. لیکن ہندوستان کی حکومت میری جو تقریریں تھی کشمیر میں انہوں نے خوشیوں کا اظہار تو نہ کیا, انہوں نے احتجاج کیا. تو وہاں سے ہندوستانی بھی احتجاج کرے, اور یہاں سے ہمارے دوست ہمارے ساتھی
ہمارے اسمبلی کے ممبر بھی احتجاج کرے تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں سے ہندوستان احتجاج کرے اور یہاں سے ان کے پٹھو احتجاج کرے. تو میرے ساتھی میرے دوستوں, ہم کسی صورت میں پاکستان کے اصولوں کے ساتھ مسلحت نہیں کر سکتے. جہاں تک بنگلہ دیش کا سوال ہے, مجھے یاد ہے ایک سال قبل میں نے یہاں تقریر کی تھی تو چند لوگوں نے کوئی فائرنگ وغیرہ کی. اب کون سی ضرورت تھی فائرنگ کی؟ اب ایک سال گزر گیا, اب تک تو منظور نہیں کیا ہے, اب تک تو منظور نہیں کیا ہے. ایک سال نہیں صرف گزر گیا ہے, دو سال گزر گئے ہیں. ایک سال صرف نہیں گزر گیا ہے, ہم نے منظور کرو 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 کہہ کے منظور نہیں کیا. ارے سمجھ جاؤ لوگوں, سمجھ جاؤ. لیکن ایک دن منظور کرنا پڑے گا, یہ بھی بات سن لو, ایک دن منظور کرنا پڑے گا کیونکہ حقیقت ہے. لیکن اگر حقیقت ہے تو پھر منظور کیوں کریں حقیقت کو؟ حقیقت کو منظور کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہوتی, لیکن حقیقت کو تو منظور کرنا بھی پڑتا ہے. اب سن لو, سمجھ گئے بات کو؟ یہ بات ہمارے ہاتھوں میں چھوڑ دیں آپ, یہ بات خدا کے لیے ہمارے ہاتھوں میں چھوڑ دیں. ہم ان کے دشمن نہیں ہیں, شکریہ شکریہ. لیکن اب میں نہیں پوچھتا ہوں آپ کی منظوری میں جلسوں میں نہیں لیتا ہوں, کیونکہ اسمبلی میں کہتے جناب اسمبلی کو چھوڑ کر یہ باہر جا کے تقریروں سے جا کے منظوری لیتے ہیں لوگوں کے ساتھ. تو بھائی میں نے چھوڑ دیا ہاتھ آپ سے جادو, میں نے یہ بات بھی ان کی مان لی. میں کہا چلو آپ کی منظوری لیتے ہیں, چلو آپ کی بات سنتے ہیں. یہ تو دشمن ہے عوام کے, انہوں نے عوام کی کبھی خدمت نہ کی. یہ عوام کے منشا کو کیا جانے, یہ عوام کی امنگوں کو کیا جانے, یہ کبھی نہیں آپ کی خدمت کر سکیں گے. ان میں یہ اہلیت نہیں ہے, ان میں یہ مادہ نہیں ہے. اگر ہوتا تو 25 برس کم از کم آپ کی کوئی نہ کوئی خدمت تو ہوتی. کیوں ہر بات ہمارے وقت میں 25 سال کے بعد ہو, ہر مسئلے ہمارے وقت میں ان کا فیصلہ ہو, دستور کا فیصلہ ہمارے وقت میں, جمہوریت کا فیصلہ ہمارے وقت میں, نظام کی تبدیلی ہمارے وقت میں, طالبوں کے لیے ہاسٹلز بنانا اور ان کے لیے بسز کا انتظام کرنا اور کارخانوں میں قومی ملکیت ہمارے وقت میں, دیہاتوں میں ذرائع اصلاحات ہمارے وقت میں, دیہاتوں میں تقاوی ہمارے وقت میں, دیہاتوں میں گھروں کی اجازت دینا, زمین دینا ہمارے وقت میں, بیج کو غریبوں کو دینا ہمارے وقت میں, ہڑتال کی اجازت ہمارے وقت میں, ہندوستان کو ٹھوس جواب ہمارے وقت میں, کشمیر کے مسئلے کو حل کرنا ہمارے وقت میں, روس روس کے ساتھ روس کے ساتھ صحیح تعلقات کرنے ہمارے وقت میں, چین کے ساتھ تعلقات بڑھانے کے لیے ہمارے وقت میں, امریکہ کے ساتھ تعلقات درست کرنا ہمارے وقت میں, مشرق وسطی میں عربوں کی مدد دینا ہمارے وقت میں. اور ہیر پھیروں کے وقت میں اسلامی, کیوں نہیں اسلامی مملکت کی کانفرنس پاکستان میں ہوئی؟ کیوں نہیں 25 برس گزر گئے, اس وقت تو پاکستان سب سے بڑی اسلامی مملکت تھی.
اب پاکستان سب سے بڑی اسلامی مملکت نہیں ہے. کیوں وہ اسلامک کانفرنس, وہ جو بھی سربراہ ہیں مسلمان کے ملکوں کے, وہ لاہور آئے آپ کے زندہ دلانا لاہور میں کانفرنس پاکستان میں کرنے آئے, یہ بھی آپ کے وقت میں. اور کیا کر سکتے ہم دو سال کے اندر؟ جناب یہ حیاتی کی سرشت تو نہیں ہے, یہ حیاتی کی سرشت تو نہیں ہے, یہ دو سالوں کا داستان ہے, دو سالوں کا ذکر ہے. اور کون سے دو سال, کتنے مشکل دو سال, کس نے نازک دو سال, کتنے افسوسناک دو سال, یہ کوئی زندگی کی شرط نہیں ہے. جہاں دو سال میں آپ دیکھیں کہ آپ نے آپ کی حمایت کے ساتھ, آپ کی مدد کے ساتھ, آپ کی دعا کے ساتھ, اللہ تعالی کے رحم و کرم کے ساتھ اتنی ترقی ہوئی ہے. ہاں لیکن مہنگائی, مہنگائی, مہنگائی ہے, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے مہنگائی ہے, مجھے شرم آتا ہے کہنے میں مہنگائی ہے, لیکن نہیں نہیں ہم کوشش کریں گے, ہم کوشش کریں گے, ہم پوری کوشش کریں گے, ہم کمیشن بنائیں گے, ہم جو کچھ ہم سے ہو سکے گا. لیکن دنیا کے رخ میں بھی کوئی تبدیلی کی ضرورت ہے, دنیا کے رخ میں بھی اس دنیائی ہوا میں کوئی فرق کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ جو جرم ہے, یہ جو مصیبت ہے, یہ جو حادثہ ہے, یہ اس نے ساری دنیا پر اس نے اثر کیا ہے, ساری دنیا اس پر متاثر ہے. لیکن میں دنیا کو نہیں کہوں گا کہ ان کا قصور ہے, مجھے دیکھنا ہے کہ پاکستان میں کیا صورتحال ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ پاکستان کی صورتحال ایسی ہے, تو یہ ایک چیز ہے, یہ ایک بات ہے جہاں ہمیں اپنا سر جھکانا پڑتا ہے. میں قبول کرتا ہوں, میں کبھی نہیں آپ سے کوئی چیز چھپاؤں گا, آپ میرے بھائی ہیں. ذوالفقار علی بھٹو ایک نہیں ہے, دو ذوالفقار علی بھٹو ہیں, ایک جو یہاں کھڑا ہے اور دوسرے آپ, ہر ایک آپ میں سے. اس لیے میں نہ صرف خود سے بات کر رہا ہوں, یہ نہ میری خود کی تقریر ہے, یہ نہیں کہ میں صرف تقریر کر رہا ہوں, یہ آپ کی بات ہے, یہ آپ کی تقریر ہے, یہ آپ کی تمنا ہے, جو آپ کی تکلیف ہے وہ میری ہے. کیونکہ میں نے کہا کہ میں دو ہوں, میں ایک نہیں ہوں, ایک اس جسم میں, اس خون میں, اس بت میں کھڑا ہوں, دوسرا آپ کے روح میں, آپ کے جسم میں, آپ کے بت میں میں کھڑا ہوں. اور کیا آپ نہیں سمجھتے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ تکلیف ہے آپ کی؟ کیا آپ نہیں جانتے کہ میں کتنا پریشان ہوں؟ کیا آپ کو میں کیا بتاؤں کہ میری نیند آرام ہٹ گئی ہے, میں سوچ نہیں سکتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ کیا یہ میرے دوست کیا کہیں گے, یہ میرے ساتھی کیا کہیں گے, یہ غریب کیا کہیں گے جو جا کے لائن میں کھڑے ہوتے ہیں گھی کے لیے, جو جا کے لائن میں کھڑے ہوتے ہیں کہ اپنی شکر کے لیے. عید کے زمانے پر کوئی ماں جا کے اپنی بیٹی کے لیے کوئی جا کے جوتی لیتی ہے, اور وہ بھی مشکل سے لے سکتی ہے. میں نے خود اپنے دوست بھیجے ہیں بازاروں میں, میں نے خود اپنے بچے بھیجے ہیں کہ جا کے دیکھو کہ کیا ہو رہا ہے. اور جب افسوسناک باتیں آ کے مجھے سناتے ہیں, میں کہتا ہوں میرے آنکھوں میں آنسو آتے ہیں, لیکن اگر میرے ہاتھ میں یہ بات ہوتی, میرے پاکستان بھائیوں, اقتصادیت کا سوال ہے, یہ سیاست کا سوال نہیں ہے, یہ دستور بنانے کا سوال نہیں ہے. اگر یہ دستور کا سوال ہوتا تو میں ہر بات کو مان کر کہتا دستور بنا لو, اگر یہ سیاسی بات ہوتی تو میں کہتا, یہ ہے اقتصادیت کی بات. اور ہم کوشش کر رہے ہیں, میں نہیں کہوں گا کہ وقت کے ساتھ یہ اس بات کا حل نہیں ہو سکتا, انشاءاللہ ہوگا, ہوگا, وقت کی ضرورت ہے. میں نے آپ کو اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں,
کہ کیا یہ کوئی سر کی درد ہے کہ ایک ایسپرو پی لیا تو آدھے گھنٹے کے بعد سر کا درد چلا جائے گا؟ لیکن اب دو سال گزر گئے ہیں، آپ مجھے کہہ سکتے ہیں کہ دو سال گزر گئے؟ میں بھی کہتا ہوں، اور اگر میں کہتا ہوں کہ اور کسی پہ اتنی طاقت ہوتی اور لوگ اگر ہوتے جو کہتے نہیں ہمارے پاس حل ہے، باتیں کرنے کا حل نہیں، صحیح حل، مجھے معلوم ہے ان کے پاس حل نہیں ہے، مجھے معلوم ہے اس سے بات کریں گے اکسائیں گے اکسائیں گے، خدا نہ خواستہ اگر یہ نکمے آج حکومت میں ہوتے تو میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کہاں جا کے مہنگائی پہنچتی۔ یہ تھوڑا بہت کنٹرول جو کوئی کنٹرول نہیں ہے، یہ تھوڑی بہت بات جو ہم نے رک کے رکھی ہے وہ بھی ہماری کوششوں کے ساتھ ہوئی ہے، اگر یہ حکومت نہ ہوتی تو مجھے نہیں، میں نہیں کہہ سکتا کہ کہاں کس آسمان تک جا کے مہنگائی پہنچتی۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے، اس میں کس حد تک ناکامیاب ہم ہوئے ہیں ہمارا قصور نہیں ہے، اگر آپ کہتے ہمارا قصور، ہم کہتے ہیں اچھا جناب ایک بات میں نہیں لیکن نہیں ہے، لیکن اس کا حل ہے، انشاءاللہ ہم ڈھونڈیں گے، ہم کریں گے، وقت بتائے گا، وقت ثابت کر کے آپ کو بتائے گا کہ ہماری پوری توجہ اب اس بات پر ہے، ہماری پوری کوشش اسی بات پر ہے، اور ہم اپنی پوری پوری کوشش کر رہے ہیں، ہم امپورٹ بجٹ بڑھا رہے ہیں، ہم کنٹرول بڑھا رہے ہیں، ہم چینی کے سلسلے میں اس سال انشاءاللہ تعالی خود کفیل ہونے والے ہیں، شکر کے سلسلے میں گھی کا جو بحران تھا وہ بھی کس حد تک سرمایہ داروں کی بھی سازش تھی، ہم نے گھی کو قومی ملکیت بنائی، اور گھی کے سلسلے کو انشاءاللہ تعالی حل کریں گے، ڈھونڈیں گے، ہر چیز کا حل ہوگا، اس ملک میں آپ کا نظام آئے گا، اس ملک میں اب کوئی نہیں ہے جو منصفانہ نظام کو روک سکتا ہے، اس ملک میں جمہوریت بحال رہے گی، اس ملک میں غریبوں کی حکومت ہوگی، اس ملک میں نوجوانوں کی قدر ہوگی۔ نوجوان ہم پر کبھی کبھی ناراض ہو جاتے، کیوں نہیں ناراض ہو جائے، کیوں نہیں ناراض ہو جائے، اگر وہ ناراض نہ ہوتے تو وہ نوجوان نہ ہوتے، حق ہے ان کا، حق ہو سکتے ہیں، لیکن مجھے معلوم ہے جب میں ان کے پاس جاؤں گا اور کہوں گا کہ بھائی خدا کے لیے معاف کرو، میں ٹوپی رکھ رہا ہوں آپ کے پاؤں پر، معاف کرو، تو وہ معاف کریں گے مجھے، کریں گے، کیونکہ میں نے ان کے خلاف، کیونکہ ہم نے نوجوانوں کی خدمت کی ہے، میں دعویٰ سے کہتا ہوں کہ ہر صوبائی حکومت نے، ہر حکومت نے، میری حکومت میں میرا پہلا جو پہلا کام ہے، میرے سب دوستوں کو، سب ساتھیوں کو، سب بیٹھے ہیں، میں ان کو کہتا ہوں بھائی پہلے نوجوان، پہلے خدا کے لیے ان کی خدمت کریں، کتنے بھی ناراض ہو جائیں، میں آپ کو سچی بات بتاؤں، میں آپ سے کوئی چیز نہیں چھپاتا ہوں، میں آپ سے ہی سچی بات کرتا ہوں، جو میرے راز ہے میں اسی خفیہ جگہ میں صرف بتاتا ہوں، میں بتاتا ہوں کہ اگر میں نوجوانوں کا قدر نہ کرتا، اگر میں ان کا احترام نہ کرتا، میں کب سے بنگلہ دیش کو منظور کرواتا، کیونکہ قومی اسمبلی کا فیصلہ ہے، حق کا فیصلہ ہے، منطق کا فیصلہ ہے، پاکستان کے بقا کا اور پاکستان کے بہبودی کا فیصلہ ہے، مسلمانوں کے حق کی بات ہے، بنگالی مسلمان جو ہمارے بھائی تھے اب ان پر قابض ہو چکے ہیں ہندوستانی، ہمارا کوئی اثر وہاں نہیں، ہمارا کوئی آنا جانا وہاں نہیں، ہم وہاں پاؤں نہیں رکھ سکتے، او جناب کون سی شرم کی بات کہ وہ ہمارے مسلمان بھائی، ہم اپنے عربوں مسلمان بھائیوں کو کے لیے تو سب کچھ کرنا چاہتے ہیں، ہر مدد کرنی چاہتے ہیں، جو مدد وہ چاہتے ہیں ان سے بھی زیادہ مدد کرنی چاہتے ہیں عربوں کے ساتھ، کیونکہ ہمارے مسلمان بھائی، کیا تو بنگالی اب ہندو بن گئے، کیا بنگالی اب کافر بن گئے، ہاں اس وقت علیحدہ ہو گئے، ایک وقت میں
اکٹھے بھی تھے علیحدہ بھی ہو گئے. کون کہہ سکتا ہے کہ پھر اکٹھے نہیں ہو سکتے؟ لیکن جب تک اس منزل سے آپ نہیں گزریں گے, جب تک اس منزل, مجھے, میں کہتا ہوں سن لو, سب نے مجھے کہا ہے کون تمہیں روک رہا ہے, کیوں تم نہیں کر رہے؟ تم نے ساری قوم کے پاس جا کے یہ بات بتائی ہے, ساری قوم کو تم نے جا کے خواہش مند کیا اس بات پر, ساری قوم میں تم نے تقریریں کی ہیں, کہاں مشین گنیں لگی تھی, کہاں پتھراؤ ہوا تھا, کہاں نعرے لگے تھے ذوالفقار. لیکن اب لوگ سمجھ رہے ہیں کہ تم کیوں ایسی بات کرو گے جو پاکستان کے حق میں نہیں ہوگی. لوگ اب جانتے, میں صرف ان کو یہی جواب کہتا ہوں کہ میں کیا کہوں. اب تک ہمارے جو نوجوان دوست ہیں وہ ایک جذبے میں ہیں, کچھ وقت دو تو وہ بھی دیکھ لیں کہ کیا تصویر ہے, کس چیز کے ساتھ بڑے صغیر میں ہمیں چلنا چاہیے, کیونکہ غلطیوں نے نقصان ہی نقصان کیا ہے پاکستان کا. اور ہم سے یہ ایک غلطی ہوئی ہے کہ آج تک اللہ تعالی کے فضل کے ساتھ ہم نے غلطی نہ کی ہے. دوسروں نے غلطیاں کی, ایوب خان کی حکومت, یحیٰ خان کی حکومت, غلام محمد کی حکومت, فیروز خان نون کی حکومت, سروڈی کی حکومت, کتنی غلطیاں ہوئی. غلطیوں کا صرف ذکر ہی غلطیوں کا ہے. یہاں اس حکومت نے عوامی, آپ دیکھیں, ایک بیداری پیدا کی, غریبوں کو اپنے حقوق کو منوا لیے, بڑے بڑے سرمایہ دار اور جاگیرداروں کو ہلا لیا, نظام کو خطرے میں لایا جو استحصال کا نظام تھا. لوگ کہتے تھے کہ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں, نہیں ہو سکیں گے. لوگوں کو جا کے جگایا, لوگوں کی آنکھیں کھولی, لوگوں کو بتایا کہ ان کی طاقت کیا چیز ہوتی ہے, لوگوں سے مقابلہ کروایا, صحیح مقابلہ کروایا, ہندوستان کو اپنی جگہ میں رکھا, کشمیر کے مسئلے کو کبھی کسی صورت میں کوئی مسئلہ نہ کی. اب ہڑتال کا صرف ذکر کیا تو تھرپ رہے ہیں, ترس رہے ہیں وہاں کہ کیا ہڑتال, کب ہڑتال, کون سے دن ہڑتال. روس کے ساتھ تعلقات بہتر کیے, چین کے ساتھ اور بہتر کیے, امریکہ کے ساتھ درست کیے, جو پاکستان کے دشمن تھے ان کو اپنی اپنی جگہ میں جا کے رکھ لیا. تو میرے ساتھی, یہ غلطی ہم سے ہوئی ہے. دستور دیا, جمہوریت دی, 90,000 جنگی قیدی, کہتے تھے جنگی قیدی نہیں آئیں گے, کہتے جنگی قیدی کو آنے نہیں دیں گے. میں کہتا ہوں کہ کون سی خلاف ورزی ہم نے کی ہے اصولوں کی, کس نقصان کے نوبت پر جنگی قیدی آ رہے ہیں, مجھے بتائیں. آپ باتیں کرنے میں تو بہت کچھ کر سکتے, لیکن جب ثبوت, میں ثبوت چاہتا ہوں آپ سے, میں آپ سے ثبوت چاہتا ہوں کہ جنگی قیدیوں کے مسئلے میں کہاں ہم نے اپنے اصولوں کی خلاف ورزی کی ہے, کہاں ہم نے اپنے وقار کو گرایا ہے, کہاں ہم نے اپنے اصولوں کو بلند نہیں رکھا, اپنے پرچم کو اونچا نہیں رکھا, کہاں ہم, کس بات میں ہم جھکے ہیں. اس صورت میں, اس مصیبت میں کہ شکست بھی ہماری اور اصولوں پر ہم برقرار رہیں, جناب اس سے زیادہ انسان سے نہیں ہو سکتا ہے. اور اس انسان سے اس لیے ہوا ہے کیونکہ آپ نے میرے کے ساتھ لیا, آپ کی حمایت, آپ کی مہربانی, یہ آپ نے کام کیا ہے, یہ آپ کے کارنامے ہیں, یہ سب کارنامے آپ کے ہیں, یہ ساری کوشش آپ ہی ہیں. جیسے میں دو ہوں آپ بھی دو ہیں, آپ کی ذات اور آپ کی ذات جو مجھ میں ہے, یہ آپ کی کامیابی ہے. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اور میری بات مان لے, میری بات سن لے. جب تک ہم حکومت میں ہیں, اور یہ ہماری خواہش نہیں ہے کہ ہم حکومت میں ہمیشہ کے لیے رہیں, اس ملک میں انتخابات بھی آئیں گے, اس ملک میں انتخابات کی ضرورت ہوگی, ہر چیز کا اپنا وقت ہوگا. ہم نے آمریت کی مخالفت کی ہے, ہم نے ملک کو دستور دیا, اس لیے ہم انتخابات سے نہیں ڈریں گے. پھر ہم آپ کے پاس ہی آئیں گے,
آپ کے پاس خان صاحب، آپ کے پاس چودھری صاحب، آپ کے ساتھ بھائی صاحب آپ کے سامنے آئیں گے، آپ سے پھر آ کے پوچھیں گے کہ آپ دیکھ لیں، آپ دیکھ لیں، آپ ہمارے کارنامے دیکھ لیں، اور اگر آپ ہمیں پھر چاہتے ہو نہیں تو ہم بڑے آسانی سے بڑے آرام سے آپ کا السلام علیکم کر کے آپ کا شکریہ ادا کر کے ہم اپنی جگہ میں جا کے بیٹھیں، کیونکہ ہم عوام کی حکومت چاہتے ہیں، ہم جمہوریت کا دور چاہتے ہیں، اور اسی ذریعے سے آپ کی طاقت بڑھے گی، ملک کی طاقت بڑھے گی۔ میں آپ سب کا نہایت شکر گزار اور ممنون ہوں، آپ نے بڑی تکلیف اٹھائی ہے، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ مجھے خاص خوشی ہوتی ہے جب میں راولپنڈی میں تقریر کرتا ہوں، کیونکہ آپ نے ہمیشہ میری عزت بڑھائی ہے، میں اس چیز کے لائق نہیں ہوں، لیکن آپ ہمیشہ مجھ پر مہربان رہے ہیں، اور میں مجھے الفاظ نہیں مل رہے ہیں جیسے کس قسم سے کیسے میں آپ کا شکریہ ادا کروں۔ آخر میں السلام علیکم۔ ذوالفقار علی بھٹو، پاکستان پیپلز پارٹی۔ بھائی اپنے کارکن ساتھیوں سے التماس ہے، ہمارے تمام کارکن ساتھیوں سے التماس ہے کہ وہ فوراً بینرو اور جھنڈو کے پاس پہنچ جائے اور ہمیں اتارے، تمام کارکن ساتھی لوڈ پکلو اور بینرو کے پاس پہنچ جائے۔